اپنی اونٹنی جو کہ تشدد کا شکار ہو گئی اپنے مالک کے، اور یہاں پر جو ہے اس کا علاج اس وقت جاری ہے. جس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ اس کی مصنوعی ٹانگ لگائی جائے گی، اور اس کی ابھی جو ہے اس کی ٹانگ میں انفیکشن ہے، جس کی وجہ سے پہلے انفیکشن ٹھیک ہوگا، پھر اس کی جو ہے مصنوعی ٹانگ لائی جائے گی اور پھر سے لگائی جائے گی، اور ابھی یہ کافی تکلیف میں ہے.